पास हुई, तमाम मुल्ज़िमान की ज़मानत क़बल गिरफ्तारी कन्फर्म हुई है। और यहाँ पे ये जिक्र करता चलूँ कि हमने एक पुरअमन एहतजाज किया था, इसमें फैमिलीज़ ने शिरकत की थी, लेकिन हुकूमत ने जो है चूँकि कोई जुर्म बनता नहीं था तो झूठ मूठ उसमें लिख दिया कि जी मुसल्लह लोग आए थे, जबकि हम डंडे या स्टिक को भी ले जाने की इजाज़त नहीं दे रहे हैं। ना हमने कोई रोड ब्लॉक किया था और ना किसी को धमकी दी थी। तो इन्होंने 502 एम्पलीफायर एक्ट, रोड ब्लॉक करना, संगीन से संगीन बनाने की कोशिश की और आज उनके FIR का यही असर निकला कि तमाम मुल्ज़िमान जो मेरे साथ मेरी बहन सीमा भी अकड़ी हैं, तैमूर साहब हैं, कर्नल अजमल साहब हैं और अली बुखारी साहब, खालिद खुर्शीद साहब जो हमारी और क़यादत हैं, उन सब की ज़मानतें कन्फर्म हुई है। अदालत ने इंसाफ किया है, हम मशकूर हैं। अच्छा बताइएगा कि आज जो काफ़ी खुशगवार माहौल में बात हो रही थी, आपके और जज साहब के दरमियान जो बात हो रही थी, क्या लगता है कि आने वाले वक्त में जो मज़ीद जो केसेस हैं उनमें भी आपको रिलीफ मिलता हुआ दिखाई दे रहा है? देखिए ये केसेस तो नहीं है, ये तो इंतकाम पर मबनी इनकी हरकतें हैं। ये क्या केस बनता है? आप कहते हैं कि जी आप एहतजाज ही न करें। एहतजाज तो हम करेंगे, चाहे आप 144 लगाएं या आप 188 के पर्चे करें। आईन का आर्टिकल 16 हमें हक देता है, ये बुनियादी इंसानी हक है। जिस दिन PTI का एहतजाज होता है उस दिन ये 144 लगा देते हैं। जिस दिन 144 लगाना था, जैसा कि 9 मई पूरे पाकिस्तान में कहीं पर इन्होंने 144 नहीं लगाया, 10 मई को नहीं लगाया, लेकिन ये जब एहतजाज होता है, एहतजाज जो है हमारे बुनियादी हक को कंट्रावीन नहीं कर सकता है। 144 जो है वो सब्जेक्ट टू कॉन्स्टिट्यूशन है, 144 ज़ाब्ते फौजदारी आईन से बालातर नहीं है। सर पिछले 2 साल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ा मुश्किल वक्त देखा, क्या समझते हैं? अब तो पार्लियामेंट में भी आप लोग पहुँच चुके हैं, अभी भी वो हालात उस तरह के नहीं टले? मेरा ख्याल है हमारे हालात अब इंतकाम या पर्चों या ज़ुल्म सितम के हवाले से बदतर होते जा रहे हैं। वही लोग हैं जो पहले हमारे खिलाफ पर्चे कर रहे थे, मोहसिन नकवी की जगह मरियम नवाज ने ले ली है, वो इधर तशरीफ ले आए हैं। वही शहबाज शरीफ साहब है जो गुज़िश्ता 2 साल से जो 9 मई के करने वालों में एक फैसिलिटेटर है। तो लिहाजा हमारे साथ तो ये जितना भी करेंगे हमारा अब 2 ही हमारे आजकल, एक है खान साहब की रिहाई और आज जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साइफर केस में हुक्म मुतवक्के हैं। उम्मीद है खान साहब बरी होंगे उस केस जो है पुरअमन। इसके लिए हमने DC को दरख्वास्त दी है जो अभी तक जवाब नहीं दिया। आज मैंने रिट जमा कर दी है, तो इंशाअल्लाह हम 30 को जलसा करेंगे इस्लामाबाद में और फिर हम आगे जाएंगे लाहौर और कराची में जलसे करेंगे। और यही तरीका होगा, हम अदालतों को अप्रोच करेंगे कि हमें वेन्यू दें और जलसे की जो शेड्यूल है वो इंतज़ामिया से हमें अलाउ करें। आपको नहीं लगता कि मुफाहमत का वक्त आ चुका है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए? किन से मुफाहमत करें? ये नहीं कि जो हमारा मैंडेट चोरी कर गए मुफाहमत करें। पहले ये हमारा मैंडेट जो है वो सरेंडर कर दें, मुफाहमत ही मुफाहमत है। अच्छा, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान दे देगा उस मामले को 45-47 कौन विनर है वो दे चुका है। अच्छा ये बता दीजिएगा, हमारे हल्के रिकाउंट हो रहे हैं और हमारे MNA बिलाल साहब जो हैं उनको रिकाउंट में 11,000 वोट दोबारा जो है फ़र्क निकला। किस तरह का निज़ाम है? 11,000 आपने पहले नहीं, ये क्या 11,000 में से आपने उस वक्त गिने ही नहीं थे और आए दिन ये रिकाउंट। और हमें ये इतना मिली है कि 20 हल्के पंजाब में खोले जा रहे हैं, जिसमें फैसलाबाद के बहुत सारे हल्के जो हैं वो रिकाउंट की नज़र होंगे। और हमारे MPS को कुछ कोशिशें शायद ऐसी भी हो रही हैं और जो अभी तक तो सुनी सुनाई बात है कि फॉरवर्ड ब्लॉक की भी कोशिश हो रही है पंजाब में। तो बहरहाल ये जितनी भी हरकतें हैं एंटी डेमोक्रेसी है, एंटी स्टेट हैं, एंटी कॉन्स्टिट्यूशन है। अच्छा तासुर ये दिया जा रहा है कि PTI में, जैसे आपने फॉरवर्ड ब्लॉक की बात की है, तो ये तासुर है कि PTI में फूट पड़ चुकी है, तो क्या ये तासुर ठीक है या गलत है? इसको कैसे कहेंगे? कोई फूट नहीं पड़ी है, मीडिया ये मजा ले रहा है। कोई बयान हम दे देते हैं, उसको खराश तराश के अपनी मर्जी का लगा देते हैं और पीछे से टिकर चल जाता है। PTI इंतशार का शिकार। हम एक है, मुत्तहिद है, एक मुट्ठी है। इमरान खान साहब से मुलाकातें भी हुई हैं, उसके बाद जैसे कुछ नाराज़गी का इजहार भी किया है। ये जो जमातों के हवाले से बातचीत चल रही है कि सुन्नी इत्तेहाद से जो ये मामला हुआ, ऑलरेडी हम मौक़िफ़ दे चुके हैं सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के हवाले से। कल हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, परसों की है।
یہ واضح ہیں کہ سنی اتحاد کونسل کا فیصلہ خان صاحب کا تھا اور سنی اتحاد کونسل میں جانا غلط فیصلہ نہیں تھا. متحدہ مجلس جو وحدت المسلمین تھی اس کو جوائن نہ کرنا غلطی تھی. اچھا یہ کس سے غلطی کیسے ہوئی ہے, کس سے ہوئی ہے؟ کچھ بیانات کچھ آپ دیتے ہیں, کچھ نیشنل اور یا ان کی جانب سے دیے جاتے ہیں. کوئی ہمارے بیانات میں اختلاف نہیں ہے. یہ جو آپ ویسے ہی فرکشن پیدا کر رہے ہیں. ہمارے بیانات ایک ہم اکٹھے کھڑے ہو کے بیان دیتے ہیں. جب بھی اڈیالہ جیل سے نکلتے ہیں آپ لوگ موجود ہوتے ہیں, تو ہم ایک جیسے ہمارے بیانات میں ہارمنی ہے, کوئی تضاد نہیں ہے. اور پاکستان مسلم لیگ نون کے لوگ جو ہیں ان کی یہ خواہش ہے کہ ہماری کوئی بات, دیکھیں رائے کا اختلاف ہوتا ہے اور یہ جمہوری پارٹی ہے, یہ کوئی ڈکٹیٹرشپ تو نہیں ہے. ہم اپنی پالیسیوں پہ تنقید بھی کرتے ہیں, اپنے ایک دوسرے کی رائے سے اختلاف کرتے ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہمارے درمیان اختلافات ہیں. اچھا جیسے آپ نے کہا کہ یہ غلطی ہوئی MWM میں نہ جانا, یہ بات آلریڈی ہم 10 دفعہ غلطی کس سے ہوئی ہے تو صاحب؟ آپ جو ہے نا اس سے پوچھے نا. دیکھیں اب آپ ان چیزوں کو چھیڑ رہے ہیں جو آلریڈی ہم ایکسپلین کر چکے ہیں. کوشش مہربانی یہ کریں کہ ایسی باتیں آپ نہ چھیڑیں جن باتوں سے پھر لوگ کہیں کہ جناب فرکشن ہے, تضاد ہے, اختلافات ہیں. سر اسلام آباد ہائی کورٹ میں سائفر کیس زیر سماعت ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ پر کچھ سوالات PTI بھی اٹھاتی رہی. اب امید ہے کل کے بھی کچھ ریمارکس. دیکھیے امید تو ہم, یہ جو کیس ہے 18 دن میں ٹرائل جج نے اس کو کنکلوڈ کیا, نقولات دیے, فرد جرم عائد کیا, 25 گواہان کیے, بیان ملزم کیا. یہ سب سارا کام 18 دن میں ہوا. اپیل دائر کی ہوئی 1 ماہ سے زیادہ گزر گیا ہے. ابھی تک جو ہے سائفر میں فیصلہ اگر تیز رفتاری ٹرائل میں تھی تو یہاں پہ ڈبل تیز رفتاری, کیونکہ یہاں پہ تو صرف سننا ہے, باقی کام تو ٹرائل کورٹ میں ہوا ہے. تو جو ٹرائل کورٹ نے جو کیا ہے ہمارے وکیلوں کو, یعنی خان کو وکیل کی جو سہولت ہے یا جو حق ہے اس سے بھی محروم کیا. ہمارے وکلاء کو نکال کے انہوں نے اپنی مرضی کے وکلاء جج صاحب نے مقرر کر دیے, انہوں نے یہ ٹرائل کیا. نہ کوئی جرا ہوا ہے, نہ کوئی دفاع کی شہادت ہوئی ہے. ٹرائل اس طرح ہوتے ہیں. تو لہٰذا ان شواہد کو, ان حقائق کو دیکھ کے ہم یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے کرمنل جسٹس سسٹم میں ایسی چیزیں, ایسے ٹرائل جو ہیں یہ ماک ٹرائل کہلائے جاتے ہیں. ان کا سسٹین کرنا بہت مشکل ہے. سر کچھ خبریں اس طرح کی بھی گردش کرتی رہی کہ یا تو پاکستان طریقے سے آپ کے بانی ڈیل کریں یا پھر 9 مئی جیسے مقدمات اوپن ہوں گے اور KPKP چھین لیا جائے گا. ان خبروں کی کتنی یہ مستقبل کے کیونکہ علیمہ خان بھی ڈیل کی باتیں تو کر چکی ہیں. جو کام جس وقت ہوگا اس وقت اس کا جواب دیں گے. اچھا سینٹ میں ابھی جو ہیں آزاد امیدوار کچھ آ گئے ہیں اور وہ کافی پوزیشن بھی ان کی مضبوط سمجھی جاتی ہے, کیا کہیں گے؟ انور الحق کاکڑ صاحب ہیں, واوڈا صاحب ہیں اور محسن نقوی صاحب ہیں. حیرت ہے کہ پارٹی ان کی نہیں ہے, ووٹر ان کے نہیں ہے, لیکن سب سے زیادہ ووٹ یہی لوگ لیں گے. تو لہذا پاکستانیوں کو سوچنا چاہیے کہ ایسے لوگ جو ہیں ان کی بھی اب جو آزاد ہیں ان کی بھی اب پارٹی ہے, اور وہ پارٹی جو ہے گمنام پارٹی ہے, بے نام پارٹی ہے. ویسے تو انہوں نے ہمیں بھی ابھی تک سنی اتحاد کونسل میں الیکشن کمیشن نے ہمیں ڈکلیئر نہیں کیا ہے, اور نہ ابھی تک ہمارے اپوزیشن کا نوٹیفیکیشن ہوا ہے. تو آپ لوگ دیکھتے جائیے یہ جو ہمارے ساتھ ظلم جبر روا رکھا ہوا ہے وہ کنٹینیو. عمران خان صاحب کو کب تک باہر دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ عید سے پہلے آئیں گے. عید سے پہلے عمران خان صاحب. آخری سوال ہے, عثمان گلزار کو PTI نے پنجاب میں CM لگایا. اب اس وقت مریم نواز ہیں جو کافی ایکٹیو بھی دکھائی دے رہی ہیں. کہیں PTI میں کوئی جیلسی فیکٹر تو نہیں ہے؟ تنقید اکثر دیکھتے ہیں مریم نواز کے حوالے سے. ایک طرف عثمان گلزار کو دیکھیں, کمپیئر کریں مریم نواز سے, کون آپ کو بہتر لگتا ہے؟ میرا خیال ہے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے عثمان گلزار بہت بڑی شخصیت نکلے گا. اچھا مریم نواز روزانہ دورے کرتی ہیں, باہر جاتی ہیں, کوٹ لگ بھگ جیل بھی گئی ہے وہاں پہ. کیا کہیں گے وہاں پہ جہاں پہ وہ قید تھی خود, اور وہاں پہ جو قیدی تھے ان سے پوچھے تھے حالات کیسے ہیں, کیا ان کو خود پتہ نہیں ہے کہ حالات کیسے ہیں؟ یہ محترمہ بھی رہی ہے, میں بھی اس جیل میں رہا ہوں, اور اس جیل میں جانے کا مقصد انہوں نے, جو ہماری خواتین وہاں پہ ہیں اور جو ہمارے گورنر صاحب ہیں, جو ہمارے دیگر اعجاز چودھری صاحب ہیں, ان لوگوں حق تو یہ بنتا تھا, یہ ان کے اس زخموں پہ نمک چھڑکنے گئی تھی. جیلوں میں اصلاحات یہ خود فرمایا کرتی تھی. جیل کے اندر قیدیوں کے ساتھ تفریق سیاسی بنیادوں پہ نہیں ہونی چاہیے, اور جب سیاسی قیدیوں کو گرفتار کیا جاتا ہے, میں سردیوں میں گرفتار ہوا تھا, نہ انہوں نے کمبل دیا تھا, نہ انہوں نے میٹرس دیا تھا, نہ تکیہ دیا تھا, نہ دوائی دی تھی. ان رویوں کو ختم کرنا ہے. اگر کوئی نیک کام کرنے کا ان کا ارادہ ہے تو کم از کم یہ انشور کر لیں
یہ سیاسی قیدیوں کے ساتھ تفریق جیلوں کے اندر نہ ہو. شکریہ.